गर्दन। Okay, let's go. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं लैला। दोस्तों, आज जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ वो बहुत दिल सोज और बहुत दिल तड़पा देने वाली खबरें हैं। और ख़ास कर ये खबरें उनके लिए दिल तड़पा देने वाली हैं जो साहिब औलाद हैं या जो दर्द दिल रखने वाले हकीकत में इंसान हैं। वगरना हमारे मुआशरे में लोग, आदमी तो बहुत हैं मगर इंसान बहुत कम हैं। इससे आप एग्री करेंगे कि इंसान बहुत कम नज़र आते हैं। अगर आप अपने इर्द गिर्द देखें तो बस एक शक्ल है इंसान वाली, मगर उनके दिल में इंसानियत ख़त्म हो चुकी है। पुराने ज़माने होते थे, जब हमारे माँ बाप के ज़माने थे, तो शाज़ व नादर कोई वाक़या होता था, या शायद ऐसे होता था कि उस वक्त सोशल मीडिया नहीं था और इतनी ज़्यादा तफसीलात पता नहीं चलती थी। होता सब कुछ था मगर पता नहीं चलता था। तो दोस्तों, सोशल मीडिया ने अब वहाँ पे भी खबरें पहुंचा दी हैं और वहाँ से खबरें ला दी हैं कि जहाँ से इंसान सोच नहीं सकता। आपने स्टार्ट में तो देख लिया होगा एक खातून को, इंडिया की, जो हमने लगाई है रोते पीटते हुए। अब इस खातून का मामला ज़रा मेरी नज़र में ज़रा थोड़ा सा मशकूक भी है और इसकी भी आपसे बात करेंगे। ये वो खातून है, इंडिया से इसका ताल्लुक़ है, जिसके बच्चे को पटखा पटखा के एक आदमी ने मार दिया। वो आदमी कौन था, उसका इस औरत से क्या ताल्लुक़ था, और इस औरत के उस बच्चे से क्या ताल्लुक़ था, वो भी बताएंगे। और दूसरा क्राइम जो लाहौर में हुआ है कि एक काम करने वाली लड़की की इज्जत को पामाल किया गया है और उससे पहले उसकी बहन उनके घर में काम करके जा चुकी है, काफ़ी अरसा गुजार के जा चुकी है। मगर ये लड़की जब उसके बाद रखी गई, जिसकी उम्र ये 14 साल बताते हैं, लेकिन कुछ तस्वीरों में ये 18 साल की लगती है। तस्वीरें कुछ पुरानी भी दिखाई जा रही हैं। तो सोचने वाली बात यह है कि जो पहले इसकी बहन यहाँ से काम करके जा चुकी है, उसकी आबरू रेजी, उसकी इज़्ज़त किसी ने ख़राब नहीं की। इस लड़की की इज़्ज़त कैसे ख़राब हुई, और ड्राइवर ने और अमीरों के बेटे ने, जिनके घर में काम करती थी, उसने क्या किया, उसकी मालकन ने क्या क्या किया, और उसकी अपनी माँ ने क्या किया, ये भी आपको बताएंगे। अच्छा, और तीसरी बल्कि खबर यह है कि आपने अक्सर दोस्तों देखा है कि डैबों में जो लड़कियां काम करती हैं या जो हॉस्पिटल्स में नर्सिस होती हैं, जो बेचारी छोटी मोटी नर्सिस होती हैं, छोटे मोटे काम करती हैं, या फिर वहाँ पढ़ी लिखी होती हैं मगर मैट्रिक पास, एफए पास, वो उनको सफाई पे लगा दिया जाता है गवर्नमेंट के हॉस्पिटल में। और वो इतनी मेहनत से काम करते हैं कि ऐसी तमाम लड़कियों को मेरा सलाम है। और अल्लाह ताला ऐसी लड़कियों के माँ बाप को भी जिसे कहते हैं ना कि ज़िंदगी दे, और ऐसी लड़कियों को भी ज़िंदगी दे और इनकी इज़्ज़तों को सलामत रखे। तो डैवो की एक लड़की का भी आपको बताएंगे कि ये पाकिस्तान के जो ठरकी लोग हैं, वो उनके नज़र में औरत की कोई इज़्ज़त नहीं, कोई मुकाम नहीं, कोई मर्तबा नहीं। इसमें भी औरतों का काफ़ी हद तक कसूर है, जो कि सोशल मीडिया पे औरतें हैं, जो टिकटॉक पर हैं, जो शो बिज़नेस में हैं, जो ट्रेंड सेटर हैं, इस पर भी बात करेंगे। अच्छा, फिर एक आदमी है मनहूस किस्म का, वो अपनी बेटी से ही गलत काम करता रहा और उसका मौक़िफ़ आपको बताएंगे। दिल तो करता है कि ऐसे आदमी को, अगर मैं पुलिस में हूँ और मैं किसी बड़े ओहदे पर हूँ, तो दिल तो ये करता है कि इस आदमी को वहीं पर ही उसका काम तमाम कर दिया जाए। मगर क्या करें, पाकिस्तान में तो किसी शरीफ को इंसाफ नहीं मिलता और मजबूर को। अच्छा जी, और एक खबर आपको और बताएंगे, वो ये कि सऊदी अरब में एक औरत, उसकी ब्लर सी तस्वीर हम लगा रहे हैं क्योंकि उसका मनहूस चेहरा आपको दिखाना नहीं चाहते। ये औरत जी लड़कियां सऊदी अरब में सप्लाई करती है और ये मुख्तलिफ गैंग बना के इसने छोड़े हुए लड़कियों को, यानी कि झांसे दिए जाते हैं कि तुम्हें हम अमीर कर देंगे, तुम्हारे पास मोबाइल होंगे, गाड़ियां होंगी, जैसे हरीम शाह के पास हैं, जैसे सारी जो इंस्टाग्राम पे जो इन्फ्लुएंसर सो कॉल्ड कहलाती हैं उनके पास हैं, तो तुम्हारे पास भी होंगी।
تو ان کو یہ جھانسے دے کر وہاں پر سپلائی کرتی ہیں. اور دوستو سن کر آپ کو حیرانی ہوگی کہ یہ کس مہینے میں کرتی ہیں، یہ بھی آپ کو بتائیں گے. اچھا جی، اب ایک اور خبر ہے کہ 7 جوان بچوں کی ماں نے، یعنی کہ 7 لڑکیاں تھیں جوان ہیں. یہ خبر بھی اس وقت گرم ہے بالکل آگ کی طرح، کہ اس نے جناب علی ان 7 لڑکیوں کو، جوان جہان لڑکیوں کو چھوڑ کر ایک آدمی کے ساتھ ان کی ماں جو ہے نا بھاگ گئی ہے اور چلی گئی ہے ان کو چھوڑ کر. اور وہ ان کی ماں یعنی کہ انکار ہی ہو گئی ہے کہ یہ ان کی ماں کیوں نہیں اپنے آپ کو کہہ رہی. وہ کہہ رہی ہے یہ میری بیٹیاں ہی نہیں، جوان لڑکیاں ہیں، 24 سال 22 سال 23 سال ایسی عمریں. تو یہ بھی بتائیں گے کہ یہ کیا ماجرا ہے دوستو. تو سب سے پہلے دوستو ہم چلتے ہیں انڈیا کی اس خبر کے بارے میں کہ جس میں یہ آپ کو تصویر دکھا رہے ہیں یہ بندے کی، جس بندے نے اس 1.5 سال کے بچے کو، 1.5 سال کے بچے کی تصویر دیکھیں، جو کہ یہ عورت رو پیٹ رہی ہے، جو کہ کہہ رہی ہے کہ بھی میرا بچے کو پٹک پٹک کے مارا، اور اس کی ہڈیاں، اس کے گلے کی ہڈیاں، اس کی پتہ نہیں کون کون سی ہڈیاں، کہ انسان کا دوستو دل لرز جاتا ہے. وہ ویڈیو میں نے بھی دیکھی لیکن وہ میں یہاں نہیں چلا سکتی، وہ کوئی بھی صاحب دل انسان نہیں دیکھ سکتا. یقین کریں کہ جب میں نے وہ ویڈیو دیکھی تو میرا دل تو یہ ویڈیو کے بارے میں بھی بات کرنے کو نہیں چاہ رہا تھا، لیکن وہ بات کرنی پڑے گی دل چاہے یا نہ چاہے، کیونکہ انڈین معاشرے میں جو کچھ ہو رہا ہے نا دوستو، پاکستانی معاشرے میں بھی وہی کچھ ہو رہا ہے. یہ خبریں ایسی ہیں کہ کوئی بھی صاحب دل ان خبروں کو دیکھ کے تڑپ جائے گا، اور دل یہ کرے گا کہ جس نے یہ کرائم کیا نا اس کا وہیں پہ کام ختم کر دے. ہونا تو ویسے یہی چاہیے، اسلام میں تو یہی ہے، جان کے بدلے جان، مال کے بدلے مال. ٹھیک ہے، اسلام میں تو یہی ہے، اور ہر قانون میں یہی ہے، چاہے وہ ہندوؤں کا قانون ہو، جو بھی قانون ہے، قانون قانون ہی ہے. لیکن قانون کیونکہ لوگوں نے بدل دیے، حکومتوں نے بدل دیے اپنے فائدوں کے مطابق، تو انہوں نے کیونکہ اس لیے قانون سخت نہیں کیے کہ انہیں پتا ہے کہ ہمارے بندے 2 نمبریوں میں ملوث ہیں، پھر ان کو بھی سزائیں دینی پڑیں گی. اگر ان کو سزائیں دے دیں، انہیں سولی پر ٹانگ دیا. تو قصہ کچھ یوں ہے کہ یہ جو بندے کی تصویر میں آپ کو دکھا رہی ہوں، یہ جناب علی اس عورت کا دیور ہے، اور اس بچے کا چچا، جس بچے کو پٹخا پٹخا کے مارا ہے. کہنے والوں کا کہنا یہ ہے کہ اس عورت کی جب شادی ہوئی اپنے شوہر سے تو 3-4 مہینے تو آپ کو پتا ہے ہر کوئی خوش رہتا ہے شادی کے، چاہے کتنا ہی ارینج میرج ہو یا کوئی لو میرج ہو، سو کولڈ لو میرج. بلکہ لو میرج پہ تو اب مجھے ہنسی آتی ہے دوستوں. لو میرج کیا، لو میرج ہے مطلب کے رشتے ہیں اس دنیا میں اس وقت چل رہے ہیں. تو وہ 3-4 مہینے تو بہت اچھے ہر ایک کے گزر جاتے ہیں، چاہے کوئی فقیر ہو، چاہے کوئی امیر ہو، چاہے جو مرضی ہو. لیکن 3-4 مہینے بعد اس عورت کی یہ جو رو پیٹ رہی ہے اور اس کے شوہر کی لڑائیاں شروع ہو گئیں اور مار پیٹ تک نوبت آ گئی. اور ایون جب یہ پریگننٹ ہوئی تو اس کے شوہر نے یہ یہاں تک کہا کہ تمہارا یہ جو بچہ ہے یہ میرا نہیں. تو یہ عورت لڑ کر اپنے ماں باپ کے گھر چلی گئی، اور وہیں پہ سارا اس کا کیس کوس ہوا ڈلیوری کا، اور وہیں پہ بچہ ہوا. اور اس کے شوہر نے کہا یہ بچہ میرا نہیں، بقول اس عورت کے جو اس کہانی سنائی گئی. اور اس طرح تڑپ تڑپ کے رو رہی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ رو رہی ہے کس طرح. دوستو ایک بات یاد رکھیں کہ جب یہ ضروری نہیں کہ میرا مشاہدہ ٹھیک ہو، لیکن میں نے بہت زیادہ کرائم کے جو ہے نا اصل کرائم کے پروگرام دیکھے بھی ہیں، اور اصلی کرائم کے لوگوں سے بھی باتیں سنی ہیں. کیونکہ ہمارے گھر بھی وہ ایک جیسے یوٹیوبر کہہ رہی ہیں کہ بہت ساری کام کرنے والی آتی ہیں، تو میں بھی کوئی 300-400 کام کرنے والیوں کے جو نا انٹرویو کر چکی ہوں، جنہیں میں نے اپنے گھر میں رکھنا تھا، لیکن ان کی کہانیاں سننے کے بعد میں نے انہیں اپنے گھر میں رکھنا پسند نہیں کیا. کیونکہ یہ لوگ کرمنل مائنڈ رکھتے ہیں، یہ لوگ جو ہوتے ہیں نچلے طبقے کے، اور ان پر یقین نہیں کیا جا سکتا. جتنا پرانا ملازم ہوتا ہے نا دوستو، جتنا پرانا گھر میں آدمی ہوتا ہے تو وہ اتنا ہی خطرناک ہوتا ہے، اور جتنا غریب ہوتا ہے نا، اور ہم ترس کھاتے ہیں کہ بیچارہ غریب ہے، اتنا ہی غریب جو ہے نا آپ کو کہیں کا نہیں چھوڑ کے جاتا. تو دوستو یہ دل تڑپا دینے والی جو باتیں ہوتی ہیں نا، جیسے کہ میں نے آپ کو کہا کہ نچلے طبقے کے لوگ جو ان کی بڑی کہانیاں ہوتی ہیں، کرائم ہوتے ہیں، تو یہ عورت جس طرح رو رہی ہے نا، مجھے اس کے رونے میں بھی کوئی نا، مجھے لگ رہا ہے کہ کچھ ایکٹنگ ہے. کہا یہ جاتا ہے کہ اس کے دیور کی یک طرفہ اس سے محبت تھی اور وہ اس سے شادی کرنا چاہتا تھا، یہی جس کی میں نے آپ کو تصویر دکھا رہی ہوں دوبارہ.
اور یہ بچہ اس کی راہ میں رکاوٹ تھا. یہ عورت کہتی تھی کہ میں نے یہ بچہ نہیں چھوڑنا. اس دیور کو کہتی تھی بچے کو میں نہیں چھوڑ سکتی کسی قیمت پر, میں نے اپنے بچے کے لیے ہی زندگی وقف کرنی ہے. اور یہ آدمی جو اس کا دیور ہے, جو یک طرفہ بقول ان کے اس سے محبت کر رہا تھا, یہ بہت جناب علی پکا عاشق تھا, پاگل ہوا تھا عشق میں نا جی, بیماری تھی اس سے عشق کی. دوستوں انڈیا میں ویسے بھی اگر آپ دیکھیں نا, بڑے ایسے یعنی کہ ڈرامے بنا کے دیے جاتے ہیں. اگر آپ ٹک ٹاک پہ دیکھیں, یوٹیوب پر چھوٹی چھوٹی کہانیاں جس میں دیور کا اور بھابھی کا بڑا محبت اور پیار دکھاتے ہیں اور بڑے ٹھرک کا پروگرام دکھاتے ہیں. تو یہ کلچر وہاں پہ بنایا جا رہا ہے, اس کو روکنا چاہیے انڈیا میں. جو دوست مجھے انڈیا سے بھی دیکھ رہے ہیں وہ اس سے ایگری کریں گے کہ اس طرح کے ڈرامے, اس طرح کی چیزیں بنا رہے ہیں کہ دیور جو ہے, دیور بھابھی کا رشتہ بڑا گھٹیا انداز میں پیش کیا جا رہا ہے. تو پھر یہ جو نچلے طبقے کے لوگ جب اس طرح کی چیزیں دیکھتے ہیں موبائل میں, تو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی جائز کام ہے, اچھا کام ہے. اچھا مجھے ایسا لگتا ہے دوستو, مجھے کہ یہ عورت بھی انوالو تھی اس دیور کے ساتھ, اور یہی وجہ تھی کہ اس کے شوہر کو کوئی شک تھا اور لڑائیاں تھیں, اور اس عورت کے کریکٹر پر اسے شک تھا. وگرنہ اس نے اس کو کیوں کہا کہ یہ بچہ میرا بچہ نہیں, اس کے شوہر نے لڑائیوں میں یہ بات اس نے کیوں کی؟ آخر کچھ نہ کچھ تو تھا نا. اگر دوستو یہ بہت اچھی تھی, بڑی وفادار بیوی تھی, اور کوئی بھی مرد ناجائز کیوں مارے گا؟ ماں سوائے اس کے کہ اگر وہ نشہ نہ کرتا ہو 24 گھنٹے, اور ایسا کوئی رپورٹ اس کے شوہر کے بارے میں نہیں ہے کہ وہ کوئی نشئی تھا یا کوئی بھنگ پی کے سویا رہتا تھا یا وہ کوئی بڑا نشہ کر رہا تھا تو وہ اس نشے میں اس کو مارتا تھا. ایسی کوئی رپورٹ نہیں, وہ نارمل بندہ تھا. جب وہ نارمل بندہ تھا تو اس نے اس عورت کو کہا کہ یہ بچے کو میں اپنا بچہ نہیں مانتا. کیوں کہا؟ کیا اس نے ایسا منظر دیکھا آخر اپنے بھائی کے ساتھ کہ جو اس نے کہا یہ بچہ بھی میرا نہیں؟ تو آخر کار جب اس عورت نے اس آدمی کو ریجیکٹ کیا, یہ جو اس کا دیور تھا جس کی آپ تصویر دیکھ رہے ہیں, تو اس بندے نے 1 دفعہ نہیں, 2 دفعہ نہیں, 3 دفعہ نہیں, 4 دفعہ نہیں, بلکہ 8 دفعہ بچے کو, یہاں میں تصویر صرف لگا سکتی ہوں, پٹخا پٹخا کے اس آدمی نے اتنی بے دردی سے مارا کہ ایسا بندہ, انسان تو کیا جانور بھی کہلانے کے قابل نہیں ہے. یقین کریں جانوروں کے بھی کوئی اصول ہوتے ہیں, اور اس بندے کو کوئی سزا انڈیا میں بھی نہیں ملے گی. کیونکہ اس سے پہلے ایک لیڈی ڈاکٹر کے ساتھ جو ہوا, ایک شریف کے ساتھ, وہاں پہ بہت بڑا کیس جس نے در و دیوار ہلا دیے پاکستان کے بھی انڈیا کے بھی, لیکن اس کو بھی انصاف نہیں ملا. تو اس کو بھی انصاف نہیں ملے گا. اور اس میں اس عورت کا کتنا حصہ ہے کتنا نہیں, یہ اب اللہ جانتا ہے. جس طرح کا یہ رونا ڈال رہی ہے, اب پتہ نہیں کہ اس کے بعد یہ اس آدمی سے جب تھوڑے دنوں کے لیے جیل چلا جائے گا, پھر نکل آئے گا, پھر شادی کر لے گی, تو پھر پتہ چلے گا کہ آگے کیا ہوتا ہے. تو انڈیا کے دوست ہمیں ضرور بتائیں کہ آگے پھر اس آدمی کا کیا ہوا, کیونکہ آگے پھر بھول جاتے ہیں سارے. ٹھیک ہے دوستو, اس بچے کے ساتھ یہ کیا, یہ دیور اور بھابھی کا شرمناک رشتہ جس میں یہ ملوث تھے, جس پہ شرم آنی چاہیے کہ یہ اتنا پاکیزہ رشتہ. اسلام میں تو بہت زیادہ تنبیہ کی گئی ہے کہ ایسے رشتے کے ساتھ فرینکنس نہیں رکھنی چاہیے. دیور بھابھی والے میں فرینکنس ہونی ہی نہیں چاہیے, بلکہ کسی بھی شوہر کو یہ چاہیے کہ وہ اپنے ان میرڈ بھائی کو اکیلا چھوڑ کر اپنی بیوی کے پاس ہرگز نہ جائے, کیونکہ ایزی اپروچ میں ہر گناہ ہوتا ہے. دوستو یہ یاد رکھیں, ایزی اپروچ کیا ہوتی ہے؟ جیسے نوکرانیوں کے ساتھ لوگ سیٹ ہو جاتے ہیں, گھر کے مالک, کوٹھیوں کے مالک اپنے گھر میں کام کرنے والی کے ساتھ سیٹ ہو جاتے ہیں, عورتیں جو ڈیفینس کی اپنے ڈرائیور کے ساتھ سیٹ ہو جاتی ہیں, کیونکہ ایسی اپروچ ہوتی ہے کہ جانا آنا نہیں پڑتا, گھر میں ہی سب کچھ ہو جاتا ہے. سمجھ رہے ہیں نا, ایک عورت آئی تھی ہمارے گھر کام کرنے کے لیے, اس کا میں نے انٹرویو لیا, ڈیفینس سے آئی تھی, تو اس نے مجھے کہا کہ باجی وہاں تو گھر گھر کی یہی کہانی ہے کہ مالک نوکرانیوں کے ساتھ اور ڈرائیوروں کے ساتھ باجیاں, یعنی کہ ڈیفینس میں یہ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے دوستو, تو یہ ہو رہا ہے. اب آپ اس کے بارے میں رائے دیں کہ کیا تالی ایک ہاتھ سے بجی, کیا اتنا بڑا قدم اس نے, اس کے دیور نے ایسے اٹھا لیا, اور اس کے شوہر نے اسے کیوں کہا کہ یہ بچہ اس کا نہیں؟ ٹھیک ہے, اگر یہ عورت شریف تھی تو پھر اس کے شوہر نے کیوں کہا, یہ آپ نے ضرور بتانا ہے. اچھا جی, اب جو ہے جو اس لڑکی کے بارے میں اب بات کریں گے کہ جس لڑکی کو یعنی کہ مار دیا گیا, جو کہ کام کرتی تھی ایک کوٹھی میں, بہت امیر لوگوں کے گھر میں کام کرتی تھی, اور کہا گیا ہے کہ وہ لڑکی جو 14 سال کی یہ کہتے ہیں, اس کو چھوڑ کر اس کی مالکن اس کوٹھی میں اپنے بیٹے, جوان بیٹے کے ہوتے ہوئے, ڈرائیور کے ہوتے ہوئے, باقی سارے لوگوں کے ہوتے ہوئے,
وہ عورت خود باہر ٹری پھرتی رہتی تھی، کبھی اپنے گاؤں چلی جاتی تھی کئی دن کے لیے، کبھی کہیں چلی جاتی تھی، کبھی کہیں. تو ڈرائیور نے اور اس کے جوان سالہ بیٹے نے اس لڑکی کا جناب علی اس کی عزت سے وہ کھیلتے رہے اور کافی دیر تک 6-7 مہینے کھیلتے رہے. تو لڑکی نے کیا کیا کہ لڑکی نے جب وہ آئی عورت گھر کی مالکن، لڑکی نے جو بیوقوفی کی، اسے کچھ محسوس ہوا تو اس نے اس کو بتا دیا مالکن کو کہ بھی ایسے ایسے ہے کیس. تو مالکن اس کو لے کے چلی گئی اس کا چیک کرانے اسے، تو پتہ چلا کہ وہ پریگننٹ ہے. تو اس نے کیا کیا کہ لڑکی کو اس کی ماں کے گھر بھیج دیا. اچھا جی، ماں کے گھر بھیج دیا، لڑکی کو بھی پتہ چل گیا کہ مسئلہ کیا ہے. اب لڑکی کی جو تصویریں دکھائی جا رہی ہیں اس میں تو وہ 18 سال کی لگتی ہے، لیکن جو اور تصویریں دکھائی جا رہی ہیں اس میں وہ 14 سال کی لگتی ہے. اب پتہ نہیں کون سی تصویریں اصلی ہیں. دوستو اس وقت جس معاشرے میں ہم رہ رہے ہیں نا، یہاں 12 سال کی لڑکی کی بھی سوچ جو ہے نا وہ 35 سال کی لڑکی والی ہے، یہ تو آپ جانتے ہیں نا. اور 10 سال کا جو لڑکا ہے اس کی بھی سوچ 24-25 سال کے لڑکے والی ہے. اتنا تیز اور شارپ کر دیا ہے سوشل میڈیا نے. اب یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب اس کی سنا ہے کہ اس کی پہلی بہن بھی ان کے گھر کام کر کے جا چکی ہے، اس کے بعد یہ لڑکی لگی. جب پہلی لڑکی یہاں پہ کام کر کے اس کی بہن گئی ہے، اس کی تو عزت کسی نے خراب نہیں کی، اس کے ساتھ کسی نے اونچ نیچ نہیں کی، وہ یہاں سے ٹھیک ٹھاک گئی. اب یہ لڑکی جب آئی تو آخر اس کے ساتھ کیا معاملہ بنا کہ اس کی عزت انہوں نے خراب کر دی، جبکہ پہلے اس کی بہن آرام سے یہاں سے چلی گئی. کیا آپ کو نہیں لگتا کہ لڑکے نے اس کو شادی کا جھانسا دیا ہوگا، ان کے بیٹے نے، امیر نے لڑکی کو، اور پھر وہ بھی محبت میں، ظاہر ہے جو عمر ہے بتا رہے ہیں 14-15 سال، تو وہ تو بیوقوفانہ عمر ہوتی ہے لڑکی کی، بیوقوفانہ. پھر خاص کر جو ان پڑھ لڑکی ہے وہ پھر خواب سجا لیتی ہے کہ اتنے امیر لڑکے سے میری شادی ہو جائے گی یا یہ ہو جائے گا. تو بعد میں جب کام پورا ہو گیا تو لڑکا مکر گیا، اور ڈرائیور نے بھی یعنی کہ ڈرائیور بھی اپنا پورا کام لیتا رہا. تو دوستوں یہ امیر گھروں کے جو لڑکے ہوتے ہیں نا، ان کے ڈرائیور اکثر یہ مل ملا کے بہت کچھ باہر کرتے ہیں. اور یہ جو امیر لوگ ہیں نا، یہ کہتے ہیں ہمارا بیٹا جو ہے نا چلو انجوائے کرتا رہے، گھر کی بات گھر میں رہ جائے. اور انہیں ذرا بھی شرم نہیں آتی ان امیروں کو کہ ان کی بھی بیٹیاں ہیں، ان کے گھر میں بھی بیٹیاں ہیں، ان کے آگے بھی یہ آ سکتا ہے جو کچھ یہ کسی غریب کے ساتھ کر رہے ہیں. مگر یہ سمجھتے ہیں کہ مفت کی لڑکی ہے، باہر جائیں گے بدنامی ہوگی، لڑکے کو پیسے دے کے ارینج کرنی پڑے گی. چلو یہاں بڑے کیس میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے بھی ہیں اور سنے بھی ہیں دوستو. ایسے امیر کروڑ پتی لوگ جن کی بڑی بڑی فیکٹریاں ہوتی ہیں دوائیوں کی، وہ یہی کچھ کرتے ہیں، نوجوان لڑکیوں کو رکھ لیتے ہیں تاکہ لڑکے ان کے خوش رہیں، اور شادیاں وہ اپنے خالہ کی بیٹی سے کروا دیتی ہیں مائیں، اپنی بہن کی بیٹی سے، اور انجوائے کے لیے غریبوں کی لڑکیاں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے دوستو، یہ بھی بہت کچھ ہو رہا ہے. کیا بتاؤں، بس کیا آپ کو بتاؤں. اب اس کیس میں دوستو غلطی یہ ہوئی کہ جب لڑکی غریب اپنی ماں کے پاس گئی یہ مسئلہ لے کے، اس کی جاہل ماں نے یہ غلطی کی کہ انہی کے گھر لے کے دوبارہ چلی گئی، جن کے گھر کا یہ مسئلہ تھا انہی کے گھر لے کے چلی گئی. وہ اس کو نیم حکیم خطرہ جان کسی LHV کے پاس لے گئی. اس نے کوئی ایسی رگ کاٹ دی کہ لڑکی کا بلڈ جو ہے وہ کنٹرول نہیں ہو رہا تھا. وہ جناب علی پھر یہ لے کے اس کو بھاگے ہیں لڑکی کو ہاسپٹل میں. میں یہاں لڑکی کا آپ کو بلر تھوڑا سا سناؤں گی کہ مرنے سے پہلے اس نے کیا کہا، آپ کو یہاں میں سناؤں گی. لڑکی کیا کہہ رہی تھی، فوٹیج ملی ہے ہمیں کہ وہ کیا کہہ رہی تھی کہ اس کے ساتھ کیا ہوا، کیا ظلم ہوا، آپ کو دکھاتے ہیں. اچھا بیٹا، مجھے آپ کی آتی ہے، ٹھیک ہے، تو آپ نے مجھے یہ بتانا ہے کہ آپ کے ساتھ کس نے زیادتی کی ہے. میرے ساتھ پہلے اون بھائی نے کی ہے، اچھا، پھر اس کے بعد میرے ساتھ حسن ڈرائیور تھا، اس نے میرے ساتھ 3 دفعہ زیادتی کی ہے. اون بھائی والی زیادتی جو ہے وہ میں نے باجی کو اتارا تھا، تو اس کے بعد باجی نے کچھ بھی نہیں کہا. باجی نے پھر مجھے اسٹیک لانگ کر دی رمضان میں، اور رمضان میں اسٹک پریگننسی اسٹک لاگ دی چیک کرنے کے لیے. چیک کرنے کے لیے. اور اس کے بعد ایک لائن آئی تھی، اور اس کے بعد باجی کو مجھے لگا ٹھیک ہے. تو اس کے بعد وہ میرے سے ذاتی کر کے ڈرائیور حسن جو تھا وہ گاؤں چل گیا.
रमजान में बहुत ओवर होने लगा था। मैंने बाजी लोगों को बताया, बाजी ने उसको निकाल दिया। तो मैं फिर घर गई, बाजी ने मुझे सीखना दी, बाजी का मैं कहाँ टेस्ट करवाऊंगी। उसके बाद बाजी ने मेरे टेस्ट नहीं करवाए। तो मैं घर गई हूँ 5-6 तारीख को। अच्छा और मेरी मामा का आई थिंक पेट खराब, मुझे 11वें महीने का बुखार चढ़ता रहा। अच्छा फिर मेरा बुखार नहीं उतरा, मलेरिया की मैंने मेडिसिन खाती रही। तो उसके बाद मेरी मामा ने पेपर लगा करेगा, पेट मेरा सखा था। फिर मामा ने बाजी लोगों को फोन किया, बाजी लोगों ने कहा इधर ही लिया, इधर ही इसका इलाज करवा देते हैं हम। अच्छा तो बाजी जो ओन है वो बाजी का क्या लगता है? वो ओन भाई बाजी का बड़ा बेटा है, शादीशुदा है या शादीशुदा, उसके 3 बच्चे हैं। और जो ड्राइवर है ड्राइवर भी शादीशुदा है, वो इधर से चले गए अपने गाँव चला गया था? हाँ उसको बाजी ने निकाल दिया तो दोबारा नहीं आया फिर वो? हाँ जी, बाजी ने निकाल दिया था ये छोटी रमजान के बीच में, अच्छा एंड के महीने निकाला था बाजी ने। अच्छा वो फिर वापस नहीं आया। तो अभी जो आपको दवाइयाँ वगैरह ला के देती रही है और जो तुम्हें डॉक्टर के पास लेके जाती रही है वो कौन लेके जाता है? मतलब बाजी लेके जाती रही, बाजी लेके जाती रही है? पहले सूफी डॉक्टर के पास ले गई, फिर बिलाल डॉक्टर था उसके पास ले गई, उसके पास ले चेकअप करा के मुझे वो टाइफाइड बुखार तो नहीं, मैं टेस्ट किए खून का, मुझे बुखार टेस्ट नहीं, खून टाइफाइड बुखार नहीं था। अच्छा बाजी को पता था कि आप उसके बेटे ने आपके साथ जाती की है? बाजी जैसे ही गाँव से आई, मैंने बाजी को कहा बाजी मुझे ये ऑन बाय नहीं की है। अच्छा तो बाजी कहती उसने अगर किया भी ना तो बच्चा उसका नहीं है, बच्चा किसी और का। मैंने फिर बाजी का बाजी ये बच्चा उसको ऑन बाय का है, ऑन बाय ने मेरे साथ ज्यादती की है। फिर जो ड्राइवर था उसने भी ज्यादती की है, जो बच्चा उसका था। अच्छा और फिर उसके बाद वही बात की, उसके बाद नहीं बात हुई दोबारा? नहीं। अभी जो आपका 15-20 दिन पहले ऑपरेशन करवाया वो भी आपको बाजी ने करवाया? हाँ जी, वो वो बाजी आपको पता है आपको उसने कहाँ से करवाया ऑपरेशन? वो फिर हम लाहौर से बाहर है डॉक्टर, कहाँ पे थी पता है आपको? क्या सुंदर सरोवर वाली साइड पर है। सुंदर रोड? हाँ सुंदर। अच्छा तो आपने ये बच्ची का वीडियो देखा बेचारी का, कैसे वो बोल रही है। और मजे की बात है कि ये इसका लड़का शादीशुदा 3 बच्चों का बाप था इस अमीर औरत का, और ड्राइवर भी शादीशुदा था, फिर भी इसी लड़की के साथ ये इतनी अरसा ज्यादती करते रहे। और मालकन उसको कह रही है कि नहीं मेरे बेटे का ये बच्चा नहीं किसी और का बच्चा है। और वो लड़की ये मरने से कुछ देर पहले का इसका वीडियो है। मरता हुआ आदमी कभी झूठ नहीं बोलता दोस्तों, कि ऐसी बेशरम अमीर औरतों को मर जाना चाहिए। उसी वक्त अल्लाह ताला इनको मौत क्यों नहीं देता? क्योंकि इसलिए कि किसी गरीब की बच्चे की कोई इज्जत नहीं, उसका कोई इनको एहसास नहीं, उनको गाजर मूली की तरह वो मर जाएं। उसको उल्टा कह रही है कि नहीं मेरा बेटा तो ऐसा है, मेरा बुढ़ा ठेरा बेटा जो 3 बच्चों का बाप है। ये 3 बच्चों के बाप, 3 बच्चों की माएँ, 4 बच्चों के बाप, 4 बच्चों की माओं को बहुत इश्क चढ़ा हुआ है। आपने इससे पहले भी क्राइम की स्टोरियां सुनी होंगी कि 4 बच्चों को कत्ल करके माँ फरार हो गई, 4 बच्चों के बाप ने ऐसे कर दिया, 3 बच्चों के बाप। ये क्या मसला है 3 बच्चों का, 4 बच्चों का? जब अंडरस्टैंडिंग नहीं होती कि बच्चे क्यों पैदा करते हैं, क्यों, किस लिए। तो दोस्तों मुझे ये कतई नहीं लगता कि इस लड़की का, ये लड़की चली गई दुनिया से, इसकी माँ को पैसे 1 लाख रुपए उन्होंने अंदर जाके दे दिया, बस यहीं तक मामला था दोस्तों। दुख की बात है कि इस लड़की की जान की कीमत ना 1 लाख थी और वो चली गई। ठीक है, ये बहुत सोचने की बात है। ये सोचें, ये जितने भी अमीर लोगों तक पहुंचा सकते हैं ना मेरा वीडियो पहुंचाएं। इनकी बेटियों के सामने फिर और तरीके से आता है, और तरह के एक्सीडेंट होते हैं इनके साथ, और तरह की बीमारियां लगती हैं। ये समझते हैं कि बस ये तो अल्लाह की तरफ से आफत आई है। नहीं, किसी गरीब के साथ, किसी के साथ नाइंसाफी की होती है तो आपके आगे आता है। तो दोस्तों देखते हैं, अब यह है कि जो काम करने वाले लोग हैं, काम करने वाली औरतें, उन्हें सोचना चाहिए कि अपनी जवान बेटी को किसी के घर कतन जहां ज्यादा मर्द हों
वहां छोड़ के नहीं जाना चाहिए। इज्जत तो दार होती है औरत मालकन, तो इसे अकेला छोड़ के कभी ना जाती अपने बेटों में। खुद भी लगता है ये औरत इज्जतदार नहीं, ये जो अमीर औरत है ना, ये खुद भी कोई इज्जतदार नहीं लगता, ये भी कोई समझ रहे हैं ना, इस तरह की औरत होगी घटिया। तो चलो अब दोस्तों ये बताती हूँ मैं आपको कि डैबों में जो लड़कियां बेचारी 12-12 घंटे बगैर कुछ खाए पिए, जो ऐसे उनकी हालत होती है बेचारियों की, और लड़के क्या करते हैं जी, उसकी वीडियो बना के एक लड़के ने, ये देखें ये लड़की है, इसकी तस्वीर लगाई है, इस लड़के ने वीडियो बनाकर इससे बगैर पूछे वायरल कर दी है जी। क्या इस लड़की की कोई इज्जत नहीं? क्या कोई भी किसी की तस्वीर बनाकर ऐसे एक छाप देगा? शर्म आनी चाहिए। ये लड़कियां डैबों में पता नहीं कितनी गंदी नजरों का मुकाबला करती हैं, कितने गंदे और गलीज लोग सफर करते हैं और कितनी गंदी नजरें डालते हैं। अल्लाह ताला ऐसी बेटियों की इज्जतों को सलामत रखे। ऐसी लड़कियां तो ताजीम के काबिल हैं जो ऐसे कमा के अपने घर चला रही हैं, अपने माँ बाप के घर चला रही हैं, अपने माँ बाप के बहन भाइयों के खर्चे पूरे कर रही हैं। ये लड़कियां ताजीम के काबिल, ठीक है। अब मैं आपको बताती हूँ कि जो अब अगला मामला है कि सऊदी अरब में एक औरत जो लड़कियां सप्लाई करती है, आपको सुनकर ये हैरानी होगी कि वो किस महीने में, हज के महीने में वो लड़कियों को लेके जाती है, दो जोक दर जोक, और वहां जाके सप्लाई करती है। सोचें आप कि कितनी घटिया और गिरी हुई हरकत वो हज के महीने में करती है। ये हो रहा है पाकिस्तान में। कहां बैठे हैं पिंकी के पीछे सारे? कई पिंकियां और पिंके यहां लगे फिरते हैं जो बहुत कुछ कर रहे हैं। पिंके घरों में इज्जतें खराब कर रहे हैं गरीबों की। पिंकियां जो है लड़कियों को वरगला के कहां से कहां पहुंचा रही हैं, ठीक है। और अब आप अगले केस की तरफ आते हैं। वो जो माँ बड़ी बड़ी लड़कियों को छोड़कर, जनाब अली उसको नया बॉयफ्रेंड मिल गया और उसका जो पहला शौहर है वो जेल में रहा, पता नहीं किस केस में जेल में रहा, अभी छूट के आया, सुनने में आया, और उस औरत को उतनी देर में उससे मोहब्बत हो गई। लड़कियों ने बहुत रौला डाला हुआ है। अब ये लड़कियां वाकई उसी औरत की बेटियां इतनी बड़ी बड़ी 28-30 साल की, मुझे तो नहीं लग रहा कि उस औरत की ये बेटियां इतनी बड़ी बड़ी। इसमें भी कोई अब नया कोई आएगा अपडेट तो आपको बताऊंगी। उनके बाप ने ऐसा क्या काम किया जो जेल से रिहा हुआ है कुछ दिन पहले, और इनकी माँ ने किसी दूसरे आदमी से शादी कर ली। अब ये भी देखना पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि अब हम ऐसे किसी के रोने धोने पे यकीन नहीं कर सकते, क्योंकि औरतों का रोना धोना जो होता है ना दोस्तों, उस पर यकीन करना नहीं चाहिए, क्योंकि ज्यादा रोता धोता वही है जो ज्यादा गुनाहगार होता है। तो दोस्तों बाकी एक और खबर भी मैं आपको देना चाहती थी कि एक मरी हुई लड़की की लाश के साथ 4 दिन के बाद 3 बंदे ज्यादती करते रहे। उनके घर वालों को किसी ने खबर दी कि आपकी बेटी तो बरहना पड़ी है कब्र के बाहर। ये भी 3-4 दिन यानी कि 5-6 दिन पहले का वाक़या है कि एक मरी हुई लड़की की भी इज्जत से ये पाकिस्तानी खेलते रहे। मुझे बताएं, यहाँ पे तो मरी हुई लड़की की इज्जत नहीं है जी, तो जिंदा लड़की की क्या? शरीफ लड़कियों की ना, शरीफ लड़कियों के साथ ये होता है, और जो नंगी फिरती हैं सब कुछ खोल खाल के, उनके साथ कुछ नहीं होता, बल्कि वो दूसरों को लूट करना आदमियों को चली जाती हैं। इसका मतलब है कि शराफत महंगी पड़ जाती है लड़कियों को। दोस्तों अपनी राय आप जरूर दीजिएगा, सावधान रहें, अपने इर्द गिर्द नजर रखें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, और मुझे बताएं कि क्या मेरी इन बातों से आप मुत्तफिक हैं। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।